अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, आप सभी का खैर मकदम है हमारे यूट्यूब चैनल रज़वी वॉइस पर। हम आपके सवाल और हमारे जवाब लेकर आपकी बारगाह में हाजिर हैं। आज जो हमारे पास सबसे पहला सवाल ये है कि हमारे गांव में निफास वाली औरत के हाथ से हाथ का खाना 40 दिन तक लोग नहीं खाते हैं, क्या ये सही है? जवाब इनायत फरमाएं। यानी इनका सवाल है कि जब निफास कहते हैं, जब किसी औरत को बच्चा पैदा होता है तो 40 दिन तक वो पाक नहीं होती है तो उसको निफास वाली औरत कहा जाता है। तो इनका सवाल है कि जब बच्चा पैदा हो जाता है तो 40 दिन तक जिस औरत से बच्चा पैदा उसके हाथ का खाना हमारे घरों में नहीं खाया जाता है। हमारे लोग कहते हैं कि वो खाना नाफाक होता है, क्या ये सही है कि नहीं है? तो बारे शरीयत उठा कर देख लें, ये एक जहालत है जो कि लोग अपने आप में गढ़ के रखे हैं कि निफास वाली औरत के हाथ का खाना नहीं खाना चाहिए, बल्कि बारे शरीयत ये कहती है कि उनके हाथ का खाना पाक है। मैंने थोड़े दिन पहले एक वीडियो बनाया था कि उसमें एक सवाल आया था, किसी भाई ने पूछा था कि अगर सहरी के वक्त अगर कोई नापाक औरत यानी हेज या निफास वाली अगर औरत अगर सहरी बनाए तो उसका हाथ की सहरी खाकर रोज़ा रखना कैसा है? तो उसमें मैंने बिल्कुल जवाब दिया था कि बिल्कुल जो है उनके हाथ का खाना खाकर आप जो है रोज़ा रख सकते हैं। औरत वो नापाक है, वो इबादत नहीं कर सकती वो, लेकिन उसका हाथ का जो खाना बनता है वो खाना पाक है। बिल्कुल वो जो ऐसा मानते हैं कि उसके हाथ का खाना नापाक, उस पर फातिहा नहीं लगती, तो वो जो है अपनी तरफ से ये बातें गढ़ी है। बारे शरीयत ये कहती है कि चाहे निफास वाली औरत हो, चाहे वो हैज़ वाली औरत हो, उनका जो हाथ का जो खाना बनाया जाता है वो खाना नापाक नहीं होता है। ये बात याद रखना। ज़्यादा मसले के लिए अगर आपको तफसील इस मसले को पढ़ना है तो आप बारे शरीयत या फिर कुतुब फ़िक़ह की जो आम किताबें हैं उसमें आपको ये मसला ज़रूर मिल जाएगा। चलिए, दूसरा सवाल ये है कि अजान का नमाज का वक्त होने से पहले अगर अजान दे दी जाए तो कैसा है? अगर अजान पहले दे दी और अजान नमाज का वक्त बाद में हुआ तो क्या फिर से अजान देनी ज़रूरी है? यानी इनका सवाल ये है कि अजान नमाज का वक्त हुआ ही नहीं और अजान लगा दी गई, अब इसके बाद नमाज का वक्त फिर होता है, उसी अजान से काम चला लेंगे जो वक्त होने से पहले दी है उसी से, या फिर अजान दूसरी लगानी पड़ेगी? देखिए, अजान दूसरी लगानी पड़ेगी आपको। मिसाल के तौर पर इशा की नमाज का टाइम 8 बजे शुरू होता है और अजान देने वाले ने 7:45 बजे अजान लगा दी, तो अब ये अजान माने नहीं रखती है, ये अजान मानी नहीं जाएगी। अब उसके लिए 8 बजे के बाद दूसरी अजान देकर ही नमाज पढ़ी जाएगी, उसके बगैर नमाज नहीं होगी। ये बात याद रखना। यानी कि बेवक्त अजान दी हुई वो अजान नमाज के लिए कामयाब नहीं है, उसके लिए जो आपको है अजान दूसरी लगानी पड़ेगी। तीसरा सवाल ये है कि क्या इमाम साहब के सूरह फातिहा ख़त्म करने के बाद मुक्तदियों को आमीन कहना ज़रूरी है? मसला समझाएं। देखिए, अगर जब इमाम साहब सूरह फातिहा ख़त्म करें और वलद्दाल्लीन जैसे ही कहें, उस वक्त मुक्तदियों को चाहिए कि आहिस्ता से जो है आमीन कहें। सही मुस्लिम पाक की हदीस पाक में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम्हारा इमाम वलद्दाल्लीन कहे तो तुम भी आमीन कहा करो। अगर तुम्हारी आमीन फरिश्तों के आमीन से मिल गई तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ़ कर देगा। यानी कि जब इमाम वलद्दाल्लीन कहता है तो अल्लाह के फरिश्ते उसकी जो है वलद्दाल्लीन पर जो है आमीन कहते हैं। और आका अलैहिस्सलात व तस्लीम फरमाते हैं, अगर किसी बंदे की आमीन फरिश्तों की आमीन से मिल गई तो अल्लाह तबारक व तआला उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ कर देगा। अब यहाँ पर बात यह होती है कि आमीन आहिस्ता कहनी या ज़ोर से कहनी है। देखिए, आमीन आहिस्ता से कहें आप, क्योंकि अल्लाह के फरिश्ते भी आमीन आहिस्ता ही कहते हैं, तो मुक्तदियों को चाहिए कि आमीन आहिस्ता से कहें। बहरहाल आमीन आपको कहना है, आहिस्ता कहना है, यानी अपनी इतनी आवाज़ से कि आप खुद अपने आप में सुन लें, इतनी आवाज़ से जो है आप आमीन कहें और आमीन ज़रूर कहें आप। अगला सवाल, शादी की सालगिरह मनाना कैसा है? उसमें अपने दोस्तों को बुलाना कैसा है? या बच्चे की पैदाइश के दिन घर में प्रोग्राम रखना कैसा है? देखिए, जो शादी का जो प्रोग्राम जो यानी सालगिरह होता है, यानी शादी होती है 1 साल पहले, जब 1 साल गुजर जाता है तो वो सालगिरह मनाते हैं। देखिए, इसमें कई लोगों का इख्तलाफ भी है। कई लोग कहते हैं कि शादी की जो है सालगिरह नहीं मनाना चाहिए
اور کئی لوگ کہتے ہیں کہ سالگرہ بھلے منائیں آپ، تو دیکھیے اس میں آپ کو یہ ہے کہ آپ سالگرہ منا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، لیکن شریعت کے دائرے میں رہ کر آپ کو سالگرہ منانی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ عیسائی اور یہودیوں کا طریقہ لے کر بیٹھ جائیں اور اس طرح سے آپ جو ہے سالگرہ منا لیں، یا پھر بچے کی جو ہے پیدائش کا دن آپ اس طرح سے جو ہے سیلیبریٹ کریں، یہ غلط ہے۔ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی نعمت کی بے حرمتی کرنا، جیسے آج کل کا رواج بن گیا ہے کہ لوگ جو ہے ایک طرح کی جو ہے وہ مٹھائی لاتے ہیں، پھر اس کو کھاتے کم ہیں اور چہرے وغیرہ پہ پورے جسم پہ زیادہ تر خراب زیادہ کرتے ہیں، لیپتے ہیں پورے، تو یہ غلط ہے۔ دوسرا، اس میں میوزکلی پارٹی نہیں ہونی چاہیے، یعنی اس طرح کا میوزک کئی ایسی جو ہے کوئی بھی ایسا کام نہ ہو جس میں اللہ اس کے رسول ناراض ہو، ایسا کام جو ہے اگر کسی بھی پارٹی، بلکہ شادی یا جو ہے سالگرہ یا جنم دن کیا اگر کسی بھی پارٹی میں اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ سب کرنا، یا اللہ کی نعمت کی بے حرمتی کرنا، یا پھر جو ہے کوئی بھی ایسا کام کرنا کہ جسے اللہ اس کا رسول ناراض ہو، وہ سارے کام حرام ہیں، یہ بات یاد رکھنا۔ تو پھر اگر آپ کام کرتے ہیں تو آپ کی جو ہے سالگرہ آپ نہ منائیں تو بہتر ہے۔ لیکن اگر آپ اس طرح سے سالگرہ منائیں جس طرح سے کہ آپ نے صدقہ کر دیا لوگوں میں، یا کچھ غریب یتیموں کو بلا کر کے کھانا کھلا دیا، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی تلاوت کروا دی مدرسے کے بچوں کو بلا کر، یہ سب سے اچھی سالگرہ ہے آپ کی۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ مالک و مولا، تو نے مجھے اس لائق بنایا ہے کہ میں تیرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ادا کر سکا، یعنی شادی کی، تو اب مجھے جو ہے آگے بھی اس رشتے کو نبھانے کی توفیق عطا فرما، میں اپنی بیوی کے ساتھ کوئی خیانت نہ کروں، اور بیوی کو بھی یہ چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرے کہ مالک و مولا تو نے جو ہے مجھے اتنا اچھا شوہر عطا کیا ہے، تو میں اس کی جو ہے ہر حکم کو مانوں اس کے، اور توبہ کریں اور عزم کریں کہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز انشاءاللہ تبارک تعالیٰ قضا نہیں ہوگی۔ اگر اس طرح کی اگر آپ جو ہے مناتے ہیں اگر سالگرہ اس طرح سے، تو وہ سالگرہ بالکل جائز ہے اس میں، اور کئی علماء نے لکھا ہے کہ یہ شادی کی سالگرہ منانا یہ مباح ہے، اور مباح کی تعریف، مباح کی پریبھاشا یہ ہے کہ اگر آپ کرو گے تو ثواب بھی نہیں ہے، اور اگر نہ کرو گے تو عذاب بھی نہیں ہے، یعنی بیچ والا معاملہ ہے۔ لیکن اگر اس میں اگر کوئی غیر شرعی کام پایا گیا تو پھر آپ کو گناہ تو ہونا ہی ہونا ہے، یہ بات یاد رکھنا۔ لیکن اگر اس میں آپ صدقہ کرتے ہیں، خیرات کرتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، یا پھر جو ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدہ کرتے ہیں، تو پھر بے شک آپ کو ثواب ضرور ملے گا۔ اگر اس طریقے سے اگر آپ شادی کی سالگرہ مناتے ہیں یا اپنے بیٹے کا برتھ ڈے مناتے ہیں تو یہ جائز ہے۔ اور اگر یہودیوں عیسائیوں کا طریقہ یا پھر دوسری قوم کا اگر طریقہ لے کر آپ اگر بیٹھ گئے، اس طرح سے کینڈل جلانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کئی نعمتوں کی بے حرمتی کرنا، تو پھر جو ہے ثواب کی تو کوئی گارنٹی نہیں ہے، نام ہی نہیں ہے ثواب کا، لیکن عذاب آپ کو الٹا ضرور ملے گا، یہ بات یاد رکھنا۔ تو کافی لوگ کہتے ہیں کہ اسلام میں جو ہے نہ تو کوئی مرنے کے بعد کوئی اسپیشل ڈے ہونا چاہیے، نہ ہی کوئی جو ہے، تو ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں، کافی لوگوں نے اس پہ سوال بھیجے تھے اس طرح سے۔ دیکھیے، جب آپ کسی کے پیچھے ایصال ثواب کرتے ہیں تو بے شک یقیناً اس کے ایصال ثواب اس کو پہنچتا ہے۔ تو جب آپ شادی شدہ ہو کر کے آپ جو ہے زندگی اچھی طرح سے گزار رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی گزار رہے ہیں، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی اس کی برکتیں عطا فرمائے گا، اور آخرت میں بھی آپ کو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کا جو ہے بہت بڑا اجر ملے گا، یعنی جس کو ثواب کہہ سکتے ہیں، ثواب ملے گا۔ یہ تھے آج کے ہمارے جو ہے سوال، جن کے جوابات ہم نے آپ کو دے دیے ہیں۔ اب میں چھوٹی سی ایک جو ہے آپ کے سامنے ریکویسٹ کر دیتا ہوں، عرض کر دیتا ہوں، ہاتھ جوڑ دوں آپ کے سامنے کہ میرے ساتھ پاس ایک کسی نے سوال بھیجا تھا کہ قرآن پاک میں گائے کا ذکر آیا ہے، اور وہ میں نے سنا ہے کہ بہت مہنگی گائے تھی، دنیا کی سب سے مہنگی گائے، اس کا آپ جو ہے تفصیل کے ساتھ جو ہے اس واقعے کو آپ بتائیں۔ تو آج تو میرے پاس سوال آئے ہوئے تھے، اور کل بھی انشاءاللہ تبارک تعالیٰ سوال ہے، کل یا پرسوں 3 یا 4 دن کے بعد میں اس گائے کا پورا ذکر آپ کے سامنے ایک ویڈیو میں کروں گا۔ اور اگر آپ کو اس کے بارے میں پڑھنا بھی ہے تو قرآن پاک کی جو پہلی صورت ہے سورہ بقرہ، اس کی جو ہے تفسیر کی کوئی بھی کتاب و تفسیر میں اس میں پورا واقعہ لکھا، آپ پڑھ سکتے ہیں جا کر کے۔ یا اگر آپ کو قرآن پاک کی تفسیر اگر نہ ملے تو جو ہے عجائب القرآن نام کی کتاب ہے، اس کو آپ جا کر اس میں جو ہے یہ واقعہ آپ کو تفصیل کے ساتھ مل جائے گا، اور انشاءاللہ تبارک تعالیٰ 1 یا 2 دن میں بھی اس واقعے کو پوری طرح سے آپ کے سامنے پیش کروں گا۔
اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایک اور نیک ہونے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔